गाड़ी का हैच खोला जाता है और वो बाहर आती हैं। ना ये कोई नहीं बता रहा है कि भाई वो किसने उन्हें कहा कि वो बाहर निकलें। उनका मोबाइल टेलीफोन जो है वो गायब हो गया। कोई नहीं कह रहा है कि भाई वो मोबाइल टेलीफोन तो ढूंढो जिसने किसने इनको कहा, एडवाइस दिया कि बाहर निकलें। पॉइंट नंबर 2, उनके बराबर में एक शहनशाह नामी शख्स बिल्कुल रोस्ट्रम के साथ, उस टीवी कवरेज उसमें बहुत सी हैं, मैंने भी देखी हैं। वो एक आदमी अजीबो गरीब एक्शंस कर रहा था, कभी ऊपर होता था, कभी नीचे हो, कभी गले पे हाथ लगाता था। अब वो आदमी कौन था? और उसके बाद वो कराची में बड़ी एक खुफिया तरीके से वो मारा गया, वो असैसिनेट हो गया और मर गया है, कत्ल हो गया। नाउ ये कोई नहीं देख रहा है कि भाई ये कौन आदमी था, किसने इसको मार दिया, तो ये साजिश क्या हो रही है। तो ये सारी चीजें। और तीसरी चीज ये है कि गाड़ी जो पिछली गाड़ी में ये रहमान मलिक साहब और जनाब ये बाबर अवान साहब ये बैठे हुए थे वहां उस गाड़ी में, और उसके जब बेनजीर के साथ ये हादसा हुआ है तो ये गायब हो गए, वहां से गायब होकर आसिफ जरदारी साहब के पास चले गए। ये क्यों गायब हुए? ये जो इश्यूज, जो मेन इश्यूज हैं जिन पे शक होना चाहिए, जिन पे आदमी के दिमाग में शक शुबात पैदा होती हैं, इनको तो बंद कर दिया है। ये बंद करो। ये देखो जी, प्रेसिडेंट साहब जो है उन्होंने सिक्योरिटी नहीं दी। क्या सिक्योरिटी? पहले तो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं है, और दूसरी मैंने कहा सिक्योरिटी बहुत अच्छी सिक्योरिटी थी कि वो पूरी 2-2.5 घंटे गुजार के एक बॉम्ब प्रूफ गाड़ी में आकर बैठ गई। वो तो निकली बाहर, बाकी अंदर जो 4 बैठे हुए थे, नाहिद खान भी बैठी हुई थी, वो तो सेफ है। ये भी अगर अंदर बैठी होती सेफ थी। वो सारी की सारी सिक्योरिटी उनकी सिक्योरिटी थी। उन्हें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोई सिक्योरिटी नहीं दी, उन्हें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोई गाड़ियां नहीं दी, उन्हें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एडिशनल पुलिस एस्कॉर्ट नहीं दी, जो कि एज अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर उनका हक बनता था कि उनको दी जाए। जस्ट वन थिंग दैट आई वांट टू कोट, आप ऐड कर लीजिएगा। मार्क सीगल जो उनके बेस्ट फ्रेंड भी थे और उनके साथ उनका ताल्लुक भी था, उन्होंने ये लिखा है, मुशर्रफ had threatened BBB with dire consequences if she returned to Pakistan to lead Pakistan People's Party in the upcoming election। और जितने भी असैसिन्स थे और जितने भी लोग थे, उन सब के अंदर जो कंस्पिरेसी थी उसके अंदर आप मुलव्विस थे, और सारे के सारे वो ऑफिशियल्स भी मुलव्विस थे जो उनकी ड्यूटी पे तैनात थे। हाँ, ये सारी बिल्कुल झूठ और बिल्कुल मनगढ़ंत बातें हैं। जिसने भी ये कहा कि मैं कभी ऐसी इस किस्म की थ्रेट किसी को नहीं देता हूँ, और ना मेरी कभी बेनजीर साहिबा से कभी बातचीत हुई है। नेवर। जब से ये अबू धाबी में मैं उनसे मुलाकात की थी, वो जो बातचीत इनसे एक नेगोशिएशन चल रही थी कि वो ना आए और उनपे वो NRO अनफॉर्चुनेटली हुआ है, उससे पहले मेरी उनसे कभी बातचीत नहीं हुई है। ठीक है जी। तो लिहाजा ये कहना, ये सब ये जो किताबों में लोग ड्रामेटाइज करते हैं, सेंसेशनलाइज करते हैं, चीजें लिख देते हैं उठाकर, ये बिल्कुल नहीं हुआ है। मैं इसको कॉन्ट्रडिक्ट करता हूँ और पूरी जोर से। और दूसरी चीज वही बात दोबारा मैं कहता हूँ, आप लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसी को वो देने की? लेकिन अभी आप बताएं, यहाँ जो जितनी भी किलिंग हो रही है, एक सेकंड, सलमान तासीर साहब मारे गए जी, तो क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान शुड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल? केस होना चाहिए उनके ऊपर जी। सिक्योरिटी अच्छी नहीं दी गई उन्हें, तो ये क्या मतलब है भाई? प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं, एक हुकूमत पार्लियामेंट्री सिस्टम है, चीफ मिनिस्टर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर्स हैं, इंटीरियर मिनिस्टर हैं, वो रिस्पॉन्सिबल है। ओके जैन साहब, अगर वो सारे के सारे रिस्पॉन्सिबल हैं, मैं एक छोटा सा अगर ब्रेक ले लूं, वी हैव जस्ट वन क्विक ब्रेक एंड आई विल कम बैक टू यू। अगर वो सारे के सारे रिस्पॉन्सिबल हैं, तो मेरे ही एक आपने ये कहा था कि आपकी और सदर मुमलिकत अब जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं, वो आपकी और उनकी मुलाकातें होती रही हैं आफ्टर द असैसिनेशन ऑफ बेनजीर भुट्टो। Why did you people not discuss? और क्या पीपल्स पार्टी ने आपसे ये डिस्कशंस की, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से खदशात जाहिर किए, उस वक्त इस पर कोई बातचीत हुई या नहीं? राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। अजय साहब, ब्रेक के जाने से पहले मैं अपना एक सवाल जो आपके सामने छोड़ गई थी, अगर उस पर आप कुछ कमेंट करना चाहें, बिकॉज ऑलरेडी आप मुझे इस बारे में मेरे इंटरव्यू में बता चुके हैं, लेकिन मैं दोबारा आपसे पूछ लेती हूँ, जस्ट टू रिफ्रेश एवरीबडीज मेमोरी,
آپ نے یہ پوچھا ہے کہ وہ میں ملتا رہا ہوں. یس, کوئی اتنا زیادہ بھی نہیں میں ملا, میرے خیال میں 2 دفعہ میں ملا, اور اس میں بالکل یہ انہوں نے ادھر بالکل یہ کوئی بات چیت نہیں ہوئی کہ جی وہ سیکیورٹی کے پرووائڈ کی گئی نہیں کی گئی, بالکل بات چیت نہیں ہوئی ہے. یہ تو بعد کی باتیں ہیں, یہ بعد یہ ایلیگیشنز وغیرہ. جب میں کہتا ہوں یہ تو ایک پولیٹیکل ایک گیم ہو رہا ہے, ایک سیاست چمکائی جا رہی ہے, اپنے پیپلز پارٹی کے لوگوں کو ایک سیٹسفائی کرنا ہے, دیالوں کو سیٹسفائی کرنا ہے. اب بدقسمتی سے انہیں جھوٹ بول کر سیٹسفائی کیا جا رہا ہے. اب وہ بیچارے ان کو سمجھ ہے نہیں, ان کو نہیں سمجھ کہ یہ بھائی جو سازش ہوئی ہے وہ تو آپ کے اندر ہی اگر ہے کوئی تو وہ تو اندر ہی, اسے دیکھیں. وہ موبائل ٹیلی فون کون لے گیا جس نے بے نظیر صاحبہ کو جو اوپر نکلوایا ہے ہیچ کے باہر, وہ کی ایلیمنٹ ہے, وہ کس نے کیا ہے, ہو از دا پرسن. موبائل ٹیلی فون کون چوری کر والے اسپیشل فورسز جو ہیں پولیس کی جو وہ لوگ تھے, لیکن ان کو ان لوگوں نے خود نے ہٹایا. اور انٹرنل سیکیورٹی انہوں نے کہا کہ جی ہمارے اپنے پیپلز پارٹی کے جیالے کریں گے. جبھی تو یہ شہنشاہ صاحب ادھر برابر کھڑے ہوئے تھے. کیا صحیح بات کیا ہے, تھوڑا سا مجھے بتائیے گا. یہ ذرا میرے خیال سے آپ بات آئی تھنک ونس اینڈ فار آل تھوڑی کلیئر ہو جانی چاہیے. آپ کھل کے بات کریں, آپ مجھے بتائیں کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں کھل کے کوئی نہیں بات ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی, کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر آپ کے خلاف ریڈ وارنٹ جاری ہو سکتے ہیں تو آپ اتنا تو بتا سکتے ہیں نا کہ آپ سسپیکٹ کرتے ہیں کہ کنسپیرسی ود ان پیپلز پارٹی تھی. دیکھیں میں ایسی چیز نہیں کہتا ہوں جیسی یہ لگے رہتے ہیں کہ اٹھا کر کسی کو سائیڈ لائن کر کے بتا رہے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ نے وہ دھلوا دی, جیسے سڑک میں دھلواتا ہوں کہ ہاں جی ایس پی صاحب اب جائیں آپ سڑک دھو دیں اٹھا کر. اور بھائی یہ میں اس قسم کا پریزیڈنٹ نہیں ہوں جو ایس پی سے, میں تو آئی جی سے بھی بہت کم بات کرتا نا. آئی جی سے بات کریں, یہ لیول ہوتا ہے. لیکن یہ اب یہ کہنا اگر کانسپریسی تھی, اگر انویسٹیگیشن کرنی ہے تو بالکل وہ جیسے میں نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں پوائنٹس, ان کی طرف جائیں اور ادھر دیکھیں کہ سازش تھی یا نہیں تھی. اب میں اٹل طریقے سے تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں ہاں تھی یا نہیں تھی, میں نے انویسٹیگیشن نہیں کی ہوئی ہے. میں اگر ہوتا تو میں ان لائنز پہ انویسٹیگیشن کرواتا, ورنہ تو نہیں کرنی چاہیے. مجھے یہ معلوم ہے کہ بیت اللہ مسعود کے لوگوں نے یہ ایک پلاننگ کے مطابق یہ کلنگ کی ہے, اسیسینیشن کی ہے انفارچونیٹلی, یہ مجھے معلوم ہے. لیکن اس میں اگر سازش کا کوئی اینگل ہے تو میں نے 3 ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, ان پہ جائیں, ادھر انویسٹیگیشن کریں. اچھا جنرل صاحب, اگر یہی حکومت رہتی ہے تو وزیر اعظم جو ہے وہ ڈیووس میں یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر آپ پاکستان لینڈ کریں گے تو آپ کو اریسٹ کر لیا جائے گا. آر یو ریڈی ٹو فیس دا کورٹ؟ ہاں آف کورس, یس آئی ول, آئی ہیو ٹو فیس دا کورٹ. یہ کیسز یہ سارے یہ کوکڈ اپ کیسز, پولیٹیسائز کیسز, اور یہ جوڈیشل ایکٹیویزم اگر یہ ہونی ہے کہ مجھے اریسٹ کر کے بند کیا جائے, موو نہ کرنے دیا جائے, تو یہ میں فیس کرنے کو تیار ہوں. دیکھتے ہیں ذرا کیا ہوتا ہے. لیکن ایک ماحول بنے, اور ماحول کو میں دیکھ رہا ہوں اور میرے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ صحیح ٹائم پہ آئیں گے تاکہ دیکھتے ہیں یہ کیا اریسٹ کرتے ہیں, کیسے اریسٹ کرتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں. مجھے امید ہے کہ جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں ہوگی, اتنی میں جوڈیشری سے امید رکھتا ہوں. جنرل صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے کہا اکبر بگٹی واز ناٹ مرڈرڈ, ہی کمیٹڈ سوئسائڈ. یہ کیا بات تھی؟ آئی پریزیوم سو, کیونکہ میں نے ایک پروف دیا جو حقائق کو لیں. وہی ہر آدمی جو ہے بیٹھا ہوا ڈسٹارٹ کر کے سچ کو جھوٹ بنا دیتا ہے, جھوٹ کو سچ بنا دیتا ہے. اور بھائی وہ مارے کیسے گئے پہلے تو یہ دیکھیں نا. غار کے اندر ہیں. اب کیوں گئے غار کے اندر؟ خود گولیاں چلا رہے ہیں فرنٹیئر کور سے, خانہ جنگی خود سٹارٹ کی, راکٹ مار رہے ہیں, سوئی پلانٹ پہ 500 راکٹ مار رہے ہیں, بجلی اور گیس پائپ لائن اڑا رہے ہیں, پھر ان کے اپنی گیرزن کے اوپر راکٹ اور گولیاں مار رہے ہیں, ایف سی کے گیرزن, فرنٹیئر کور کے. تو ظاہر ہے خانہ جنگی ہوئی جس سے یہ خود ہی اپنے لوگوں کے ساتھ لے کر پہاڑوں میں نکل گئے اور ادھر جنگ کرنے لگے فرنٹیئر کور کے ساتھ. اس میں یہ گھیرے میں آئے غار کے اندر. اب جب غار کے اندر ہیں اس میں 4 آفیسر اندر جاتے ہیں. اب میری ملٹری نالج کام میں آتی ہے. میری ملٹری نالج کیا کہتی ہے؟ کوئی آفیسر راکٹ لانچر لے کر نہیں چلتا ہے. وہ ایک جوان, ایک سیکشن میں ایک بندہ ہوتا ہے جو راکٹ لانچر اٹھاتا ہے. 10 آدمیوں میں ایک آدمی راکٹ لانچر لے کر چلتا ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ 4 آفیسر اندر گئے,
ایک تو اگر آپریشن کرنے جانا ہے تو 4 آفیسر لیڈ نہیں کرتے ہیں آپریشن کو، وہ باقاعدہ پلاننگ ہوتی ہے اور وہ 4 آفیسر اندر کبھی نہ جاتے. تو میری نظر میں وہ 4 آفیسر ظاہر گئے ہوں گے انہیں کہنے کے لیے کہ آپ سرنڈر کر جائیں، آپ سراؤنڈڈ ہیں، لیکن اندر دھماکہ ہوتا ہے. ناؤ یہ دھماکہ کس چیز کا ہو سکتا ہے؟ 2 چیزوں سے ہو سکتا ہے، یہ میری ملٹری نالج